1500 سالہ جشن آ رہا ہے اور انشاءاللہ دھوم دھام سے منانا ہے شاد ور ایک مسلمان کرتا ہے گھر گھر چراغا ہے شاد ہر ایک مسلمان کرتا ہے گھر گھر چراغا گلیوں کو بھی جگمگایا آقا کا میلاد اس بار 1500 سالہ جشن آ رہا ہے اور انشاءاللہ دھوم دھام سے منانا ہے شاد ور ایک مسلمان کرتا ہے گھر گھر چراغا ہے شاد ہر ایک مسلمان کرتا ہے گھر گھر چراغا گلیوں کو بھی جگمگایا